मसीह यीशु के नेक, अमीक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि उसने आज फिर मुझे यह मौका बख्शा कि मैं उसके कलाम की मीठी और सच्ची बातों को जमायत में पेश कर सकूं। मेरे अजीजों, आज का जो मेरा मेन टॉपिक है वो है कुर्बानी। आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे कि कुर्बानी है क्या और इसका मतलब क्या है। खुदा ने बहुत सारी चीजों को खाने से मना किया। बेशक इंसान होते हुए हम अपनी सोच को मद्देनजर रखते हुए हम कभी कभार कहते हैं कि हम खा भी ले तो कुछ नहीं, ना खाएं तो तब भी कुछ नहीं। लेकिन अगर खुदा इस बात को बड़ा सीरियस ले रहा है तो हम क्यों इसको सीरियस नहीं ले सकते। जैसा कि हम सब जानते हैं कि सबसे पहले इस रूहे जमीन पर जो गुनाह हुआ वो खाने का ही हुआ था। खुदा ने आदम से क्या कहा कि तू इस दरख्त का फल ना खाना। के बारे में खुदावंद फरमाते हैं कि तुम्हारे ख्याल मेरे ख्याल नहीं और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं। शरीर अपने ख्यालों को तर्क करे, अपनी सोच को चेंज करे, तब्दील करे, अपनी तरफ से जो स्कीमें लगाता है इंसान उसको तर्क करे, उसको छोड़े। सीखेंगे कि खुदा ने किन किन चीजों से मना किया है और कुर्बानी है क्या, कुर्बानी का मतलब क्या है। मेरे अजीजों, कुर्बानी की तारीफ अगर की जाए तो मैं ये समझता हूं कि कुर्बानी की तारीफ जो है, कुर्बानी वो नजराना या हदिया है जिसके सबब से कुर्बानी गुजरानने वाला अपने माबूद के करीब हो जाता है। हमारी आज की जो मेन आयात है मेरे साथ निकाले, यसाया नबी का सहीफा उसका 28 बाब उसकी 9 से 10 ये दो आयात हम तलावत करेंगे। कलामे हक में यूं मरकूम है, वो किसको दानिश सिखाएगा, किसको वास करके समझाएगा। क्या उनको जिनका दूध छुड़ाया गया, जो छातियों से जुदा किए गए। मेरे चीजों, यहाँ पे खुदा साफ फरमाता है कि वो बच्चों से कलाम नहीं कर रहा। खुदा बच्चों से कलाम नहीं करता। अगर यहीं पे इस आयत को मैं स्टॉप करूं और इस तशना की किताब उसका 11 बाब उसकी दूसरी आयत को जब मैं तलावत करता हूं तो उसमें लिखा है कि और तुम आज के दिन खूब समझ लो, क्योंकि मैं तुम्हारे बाल बच्चों से कलाम नहीं कर रहा हूं, जिनको ना तो मालूम है और ना उन्होंने देखा कि खुदावन तुम्हारे खुदा की तंबी और उसकी असमत और जोर आवर हाथ और बुलंद बाजू से क्या क्या हुआ। याद रखिए, खुदावंद हमेशा अपने लोगों को गाइड करता, खुदावंद अपने लोगों से बात करता है। आगे 10वीं आयत में लिखा है, ये साया 28 उसकी 10वीं आयत में, क्योंकि हुक्म पर हुक्म, हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून, कानून पर कानून है, थोड़ा यहां थोड़ा वहां। जिस तरह मेरे अजीजों हम सब जानते हैं कि शरीयत जो है वो खुदा ने अपने लोगों पर अता की ताकि वो उस बात को समझ जाएं कि खुदा किस चीज से हमें मना कर रहा है। खुदा के जो अहकाम है वो हमारे लिए कितने अहमियत रखते हैं। खुदा
لیے اپنے لوگوں کو فرماتا ہے کہ جو 10ویں آیت ہم نے پڑھی کہ حکم پر حکم، قانون پر قانون، تھوڑا یہاں تھوڑا وہاں. نوح کے دور کو ہم دیکھیں تو وہاں پہ بھی خدا نے تھوڑی شریعت دی. اگر باغ عدن کی بات کریں، جب انسان کو خدا نے اپنے ہاتھ کی کاراگری سے بنایا تو وہاں پہ بھی خدا نے شریعت دی، حکم دیا کہ تم اس درخت کا پھل جو ہے وہ نہیں کھانا. لیکن انسان کے بنانے سے پہلے بھی خدا نے کچھ احکامات دیے تھے ہمیں. میرے ساتھ نکالیں پیدائش 11 باب، اس کی 29 اور 30 آیت. پیدائش پہلا باب 29 اور 30 آیت کو جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو کلام حق میں لکھا ہے، اور خدا، یعنی یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں کہ خدا جب زمین اور آسمان کو بنا رہا تھا، بنا دیا، تو جب وہ سبزیاں پودے بنا رہا تھا تو خدا نے وہاں پہ بھی جڑی بوٹیوں کے حوالے سے، بیجدار سبزیوں کے حوالے سے، پھلوں کے حوالے سے حکم دیا کہ ہمیں کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا. 29 آیت میں لکھا ہے، اور خدا نے کہا کہ دیکھو میں تمام روح زمین کی کل بیج دار سبزی اور ہر درخت جس میں اس کا بیج دار پھل ہو تم کو دیتا ہوں، یہ تمہارے کھانے کو ہوں، اور زمین کے کل جانوروں کے لیے اور ہوا کے کل پرندوں کے لیے اور ان سب کے لیے جو زمین پر رینگنے والے ہیں، جن میں زندگی کا دم ہے، کل ہری بوٹیاں کھانے کو دیتا ہوں. اور ایسا ہی ہوا. یہاں پہ بھی خدا نے حکم دیا، شریعت دی، قانون دیا کہ تمام بیج دار سبزی اور ہر درخت جس میں اس کا بیج دار پھل ہو تم کو دیتا ہوں. اور جڑی بوٹیاں، ہری جڑی بوٹیاں انسان نے، خدا نے زمین کے کل جانوروں اور ہوا کے کل پرندوں کے لیے مخصوص کی، اور ان سب رینگنے والے جانداروں کے لیے جن میں زندگی کا دم ہے، یہ ساری ہری بوٹیاں جو ہیں ان کو کھانے کو دیں. اس کے بعد جب نوح کا طوفان آتا ہے، اس وقت بھی خدا نے تھوڑی شریعت، تھوڑے قانون جو ہیں، قوانین جو ہیں، وہ اپنے لوگوں کو عطا کیے. پیدائش 9 باب اس کی 3 سے 4 آیت کو ہم تلاوت کرتے ہیں، اور اس میں ہر چلتا پھرتا جاندار تمہارے کھانے کو ہوگا، ہری سبزی کی طرح میں نے سب کا سب تم کو دے دیا، مگر تم گوشت کے ساتھ خون کو جو اس کی جان ہے نہ کھانا. میرے سیسو، یہاں پہ خدا نے ایک اور نیا حکم دے دیا کہ تم نے گوشت کے ساتھ جو اس ساتھ خون کو جو اس کی جان ہے نہ کھانا. یہی سے میں یہ سمجھتا ہوں جو ذبح کا کنسپٹ ہے وہ شروع ہوتا ہے. یعنی وہ چیز جو مر جاتی ہے اسے آج تک بھی لوگ نہیں کھاتے، کیونکہ اس کے اندر خون ہوتا ہے. لیکن جس کو ذبح کر دیا جاتا ہے، جس کی شاہ رگ پر چھری چلائی جاتی ہے، اس کا خون جو ہے وہ نکل جاتا ہے. اور خدا نے بڑی سختی سے کہا کہ تم خون کو نہ کھانا، کیونکہ اس کی جان اس میں ہے. یہاں پر خدا نے خون کے بارے میں منع کیا کہ تو نے خون کو نہیں کھانا. پھر ہم جب موسیٰ کے دور میں
जाते हैं जब खुदा ने कोई सीना पर शरीयत मूसा को अता की, जिस तरह हमने यशायाह नबी के सहीफे में पढ़ा कि थोड़ा यहाँ थोड़ा वहां खुदा अपने कानून को अपने लोगों की रहनुमाई के लिए देता गया। कुल सीना पर जब हम देखते हैं तो वहां पे भी खुदा ने अपने लोगों को फरमाया कि तुमने ये चीज ये जानवर नहीं खाना। अहबार उसका 11 बाब जरा देखते हैं कि खुदावन ने, अगर मैं पूरा इसको पढ़ूं तो ये शायद मुमकिन ना हो क्योंकि टाइम को हमने मद्देनजर रखना है। तो वहां पे हर एक जानदार, हर एक जानवर का नाम लिखकर उसकी निशानियां बताकर वाज़िया कर दिया गया है कि तुमने ऐसे ऐसे जानवर को नहीं खाना। अहबार उसके 11 बाब उसकी 39 और 40 वर्ष को पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा है, और जिन जानवरों को तुम खा सकते हो, अगर उनमें से कोई मर जाए तो जो कोई उसकी लाश को छुए वो शाम तक नापाक रहेगा, और जो कोई उसकी लाश में से कुछ खाए या वो अपने कपड़े धो डाले और वो शाम तक नापाक रहेगा, और जो कोई उनकी लाश को उठाए वो अपने कपड़े धो डाले और वो। अगर हम उन तमाम जानदारों के लिए, जानवरों के लिए जो खुदा ने हमें मना किया है, अहबार 11 बाप उसके पूरे अगर बाप को हम देखें तो उसमें तमाम जानदारों के बारे में खुदा ने बतला दिया है कि कौन कौन से जानवर, कौन कौन सी चीजें आपने नहीं खानी। परिंदों के बारे में, पानी के अंदर जो जानवर हैं उन सब के बारे में थोड़ा पढ़ देता हूं। अहबार 11 बाप पहली आयत से हम शुरू करते हैं। फिर खुदा ने मूसा और हारून से कहा, तुम बनी इसराइल से कहो कि जमीन के सब हैवानात में से जिन जानवरों को तुम खा सकते हो वो ये हैं, जानवरों में जिनके पांव अलग आओ तुम उनको खाओ, मगर जो जुगाली करते हैं या जिनके पांव अलग हैं उनमें से तुम इन जानवरों को ना खाना, यानी ऊंट को जिनके वो जुगाली करता है पर उसके पांव अलग नहीं, सो वो तुम्हारे लिए नापाक है। इसी तरह आगे भी इन तमाम जानदारों के बारे में बाइबल मुकद्दस में लिखा है, सफान के बारे में कि वो जुगाली करता है, उसके पांव अलग नहीं, इसलिए वो भी नापाक है। खरगोश के बारे में कि वो भी नापाक है। सूर के बारे में। इसलिए असीसो, जब हम पानी के जानवरों की बात करें तो 10 आयत में कि लेकिन वो सब जानदार जो पानी में यानी समुद्रों, दरियाओं वगैरह में चलते फिरते और रहते हैं, लेकिन उनके पर और छिलके नहीं होते, वो तुम्हारे लिए मकरूह हैं। यहां ये बात हम सब मछलियों के बारे में जानते हैं और सब इसको बड़े शौक से खाते भी हैं, लेकिन बाइबल मुकद्दस में एक कानून हमें दे दिया गया है, लिखा है कि वो सब जानदार जो पानी में यानी समुद्रों और दरियाओं वगैरह में चलते फिरते और रहते हैं, लेकिन उनके पर और छिलके नहीं होते, वो तुम्हारे लिए मकरूह है। हर मछली जो है वो हमारे लिए खाने के लिए नहीं है असीसो। जिनके पर और जिनके छिलके मौजूद है उनके जिस्म के अंदर, वो मछलियां, वो आबी जानवर हम खा सकते हैं। तुम उनका गोश्त ना खाना और उनकी लाशों से कारियत करना। पानी के जिस किसी जानवर के ना पर हो और ना छिलके, वो तुम्हारे लिए मकरूह है। इसलिए याद रखें, हर एक मछली जो है वो हमारे खाने के लिए अच्छी नहीं है। हम उसी मछली को खा सकते हैं जिसके पर यानी फिन्स और स्केल्स हों, छिलके हों। अगर परिंदों की बात करें तो उकाब, उस्तख्वान, खार, ये 13 आयत में सारे चील, कौवा, हर किस्म के
जो जानवर हैं उनके बारे में लिखा है। फिर 20 आयत में रेंगने वाले जानदारों के बारे में लिखा है। 29 आयत में लिखा है, और जमीन पर के रेंगने वाले जानवरों में से जो तुम्हारे लिए नापाक हैं वो ये है, न्योला, चूहा और हर किस्म की छिपकली, हरजून और गो और छिपकली और सांडा और गिरगिट, ये सब रेंगने वाले जानवरों में ये तुम्हारे लिए नापाक है। मेरे अजीजों, कहने का मतलब यह है कि खुदा ने अपने लोगों की रहनुमाई के लिए, जब उसने इंसान को नहीं बनाया था, इंसान की पैदाइश से पहले ही खुदा ने थोड़ा हुक्म वहां दिया, जब खुदा इन चीजों को बना रहा था। फिर चलते चलते जब नूह का तूफान आया, फिर खुदा ने वहां पे अपने लोगों से बात की, खुदा ने वहां कानून दिए। फिर कोहे सीना पर मूसा को शरीर दी। लेकिन फिर जब फजल का दौर आया, ये बड़ी खूबसूरत आयत जो मेरे दिल के बड़े करीब है, और मुझे इसको पढ़ते हुए भी बड़ी रूहानी तरक्की भी मिलती है। मेरे साथ निकालें मरकस की अंजील 7 बाब उसकी 20 आयत। मरकस की अंजील 7 बाब उसकी 20 आयत हम तिलावत करेंगे। इसमें लिखा है खुदा के कलाम में, बल्कि 19 से शुरू करते हैं, इसलिए कि वो उसके दिल में नहीं बल्कि पेट में जाती और मजबला में निकल जाती है। ये कहकर उसने तमाम खाने की चीजों को पाक ठहराया। इस आयत को जरा गौर से देखें कि बहुत सारे लोग जो है इस आयत की तशरीह गलत कर देते हैं। वो कहते हैं कि बाइबल मुकद्दस नए आयतनामा में भी खुदा ने लिखा है कि उसने तमाम खाने की चीजों को पाक ठहराया, इसलिए हम हर चीज खा सकते हैं। लेकिन मेरे असीसो, यहां पे अगर गौर से देखें तो लिखा है कि उसने तमाम खाने की चीजें, जिसमें खुदा ने शरीयत के दौर में, नूह के दौर में और पैदाइश के दौर में जब वो चीजें बना रहा था, वहां पे जो खाने की चीजें हैं, खुदा ने वहां पे उनको मेंशन किया कि ये खाने की चीजें हैं जिनको तुमने खाना है, और ये खाने की चीजें, ये चीजें हैं जिनको तुमने नहीं खाना। इसलिए यहां पे भी बात जो हो रही है उन चीजों की बात हो रही है जिसको खुदा ने कहा था कि ये चीजें तुमने खानी है। यानी जितनी भी चीजें जो खाने को दी गई, जिसका खुदा ने हुक्म हमको दिया, खुदा ने कहा कि ये चीजें नयातनामे में भी कि तुमको उसने उसको पाक ठहराया। खुदा ने क्या कहा? मसीह यीशु जब जमीन पर, इस दुनिया पर हुए, जमीन पर आए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि पुराने अहदनामा जो है वो यहूदियों की शरीयत। पौलुस रसूल कहता है कि शरीयत मेरा उस्ताद है, और यीशु मसीह ने कहा कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं बल्कि उसे पूरा करने आया हूं। जिसको खुदा पाक या नापाक कहते हैं, वो आज भी, अब भी पाक और नापाक ही है। खुदा के लोगों, मरकस की अंजील 7वें बाब में ही फकी और फरीसी जो यरूशलेम से आए थे, उन्होंने एक मसला खुदावंद यीशु अल नासरी के सामने पेश किया। कहते हैं कि तेरी शागिर्द जो है वो बिन धोए हाथों से खाना खाते हैं। यहूदियों ने शागिर्दों पर इल्जाम लगाना शुरू किया कि ये हाथ नहीं धोते। लेकिन अगर शरीयत में देखा जाए, जो कि फकी और फरीसी शरीयत को फॉलो करते हैं, शरीयत में कहीं भी नहीं लिखा कि बिन धोए हाथ खाना नहीं खा सकते। मेरे चीजों, हाथ गंदे जरूर हो जाते हैं लेकिन नापाक नहीं। नापाक तब होते हैं जब मुर्दा चीजों को, मरी हुई चीजों को हाथ लगाते हैं, जो कि अहबार की किताब में हमने पढ़ा। फकी और फरीसी नापाक की तशरीह इस तरह करते थे कि बिन धोए हाथ खाना खाने से नापाक हो जाते हैं। जिसका मतलब यह है कि जब आप घर से बाहर जाते हैं कामकाज के लिए, या
کوئی دو منٹ کے لیے باہر نکلتے ہیں، اب پھر واپس آ کر اسے اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں. یعنی اس طرح تو آپ ہر وقت اپنے ہاتھوں کو دھوتے رہیں. کئی دفعہ بزرگ جو ہیں وہ ایسی روایات دے دیتے ہیں کہ لوگ مصیبت میں پھنسے ہوئے رہتے ہیں. مسیحوں میں بھی ایسی روایتیں چل رہی ہیں، کلیسیوں کے اندر بھی ایسے روایتیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اب یہاں پر مسیح یسوع پر الزام لگ گیا کہ تیری شاگرد بن دھوئے ہاتھ کھانا کھاتے ہیں. مگر میرے عزیزو، مرکز کی انجیل 7 باب اس کی 18 اور 20 آیت میں بڑے خوبصورت انداز میں یسوع المسیح نے جواب دیا. 19 آیت کو جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو لکھا ہے، مرکز کی انجیل 7 باب اس کی 18 سے 20 آیت تک ہم تلاوت کریں گے. اس میں لکھا ہے، اس نے ان سے کہا، کیا تم بھی ایسے بے سمجھ ہو؟ کیا تم نہیں سمجھتے کہ کوئی چیز جو باہر سے آدمی کے اندر جاتی ہے اسے ناپاک نہیں کر سکتی، اس لیے کہ وہ اس کے دل میں نہیں بلکہ پیٹ میں جاتی ہے اور مزبلہ میں نکل جاتی ہے. یہ کہہ کر اس نے تمام کھانے کی چیزوں کو پاک ٹھہرایا. پھر اس نے کہا، جو کچھ آدمی میں سے نکلتا ہے وہی اس کو ناپاک کرتا ہے، کیونکہ اندر سے یعنی آدمی کے دل سے برے خیال نکلتے ہیں، حرام کاریاں، چوریاں، خون ریزیاں، زناکاریاں، لالچ، بدیاں، مکر، شہوت پرستی، بد نظری، بد گوئی، شیخی، بے وقوفی. یہ سب بری چیزیں، پوری باتیں اندر سے نکل کر آدمی کو ناپاک کرتی ہیں. میرے عزیزو، بہت سارے لوگ ایسی آیات کو جو اس کے سیاق و سباق کو نہیں پڑھتے، ان کی تشریح جو ہے وہ غلط کر دیتے ہیں کہ یسوع نے تمام کھانے کی چیزوں کو پاک ٹھہرایا. یہ کھانے کی چیزوں کے متعلق کہا گیا جو شریعت میں بتا دی گئی کہ یہ چیزیں نہیں کھانی اور یہ چیزیں کھانی ہے. خدا جو یکساں ہے، ازلی اور ابدی ہے، خدا نے پیدائش ہی سے احکام دینے شروع کیے میں، تھوڑا یہاں تھوڑا وہاں. یہی خدا کو اس سینہ پر جہاں خدا نے کھانے پینے کے بارے میں بتایا، وہاں یہ بھی بتایا کہ کون کون سی قربانیاں گزرانی ہیں. ویسے تو خدا نے بہت ساری قربانیوں کو گزرانے کے لیے کہا ہے، مگر ان میں خاص اور چند کے بارے میں آج ہم کلام حق میں سے سیکھیں گے. نمبر 1، سوختنی قربانی، جس کو ہم انگلش میں کہیں تو برنڈ آفرنگ کہتے ہیں. نظر کی قربانی، گرین آفرنگ. نمبر 3، سلامتی کی قربانی، فیلوشپ آفرنگ. اور نمبر 4، خطا کی قربانی، سن آفرنگ. اور پھر 5 نمبر پہ جرم کی قربانی، جس کو ہم گلٹ آفرنگ بھی کہتے ہیں. یہ وہ قربانی ہے جو شریعت میں نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی گزرانی جاتی تھی. خاص طور پر سوختنی قربانی کی بات کریں تو نوح نے کون سی قربانی گزرانی تھی؟ اس نے بھی سوختنی ہی قربانی گزرانی تھی. اور برنٹ آفرنگ کا مطلب ہے، جیسے کہ اس کے نام سے ظاہر ہے، کہ یہ قربانی کھائی جانے والی نہیں بلکہ جلائی جانے والی ہے. اس قربانی کو کھایا نہیں جاتا، اس کو صرف اور صرف جلایا جاتا ہے. نوح نے کشتی سے جب وہ باہر نکلے تو اس نے چند پاک جانور لیے، اس نے مذبح بنایا، ان کو ذبح کیا اور سوختنی قربانی گزرانی، یعنی ان کو جلایا. اور پھر ابراہیم کی بات کریں تو اس نے بھی سوختنی ہی قربانی چڑھائی تھی، گزرانی تھی. بہت سارے لوگ، دوسرے لوگ اسماعیل کا نام بھی لیتے ہیں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ اسحاق کی قربانی کے بارے میں بات ہے. بات یہ نہیں کہ یہ اسماعیل کی ہے، اسحاق کی ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ قربانی کون سی تھی. کیا یہ قربانی کھانے والی تھی یا یہ قربانی جلانے والی تھی؟ اگر یہ قربانی جلانے والی ہے تو پھر ہم اس کو کھا نہیں سکتے.
میرے عزیزو، اس سے آگے بڑھ کر اگر ہم بات کریں خطا کی قربانی کی، تو یسوع نے ہم سبوں کے خطاؤں کی قربانی صلیب پر دے دی۔ بنی اسرائیل بکرے بچڑے لیتے اور ان کو خطا کی قربانی کے لیے چڑھاتے تھے، اس پر ان کے سال بھر کے گناہ لاد دیے جاتے تھے۔ یوں ایک بکرا اس کے یا اسرائیل کے گناہ اٹھا کر لے جاتا تھا۔ اگر ایک بکرا گناہ اٹھا کے لے جا سکتا ہے تو خدا کا برا سارے جہان کے گناہ اٹھا کیوں نہیں لے سکتا؟ کلام حق میں لکھا ہے، دیکھو خدا کا برا جو جہان کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اس دیوار کو جو انسان کے گناہ کے سبب سے، اس حکم کے وسیلہ سے جس کو آدم نے توڑا، اور وہ حکم بھی جو خدا نے دیا وہ کھانے پینے کے متعلق ہی تھا، جس کے وسیلہ سے خدا اور انسان کے درمیان جدائی کی دیوار پیدا ہو گئی۔ میرے عزیزو، آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کون سی قربانی گزرانتے ہیں اور کون سی قربانی کو گزراننا چاہیے۔ کیا ہمیں خطا کی قربانی بچڑا لے کر اس پہ ہاتھ رکھ کر قربانی دینی چاہیے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ میرے اور آپ کے خدا نے ہماری خطاؤں کو اپنے اوپر لے کر صلیب پر ایک دفعہ قربانی دے دی۔ کوئی انسان، کوئی بچڑا، کوئی بیل ایسی قربانی نہیں دے سکتا تھا جس کے وسیلہ سے انسان اور خدا کے درمیان دوبارہ رابطہ قائم ہو جاتا۔ ہم نذر کی قربانی گزارتے ہیں، ہم سلامتی کی قربانی گزارتے ہیں، شکر گزاری کی قربانی گزارتے ہیں۔ قربانی کا مطلب جس طرح میں نے بتایا کہ قربانی گزرانے والا اپنے معبود کے قریب ہوتا ہے، اس لیے ہمیں نذر کی قربانی کو گزارنا ہے، ہمیں سلامتی کی قربانی کو گزارنا ہے، شکر گزاری کی قربانی کو ہر وقت گزارنا ہے، تاکہ ہم اپنے معبود کے ساتھ، اپنے خدا کے ساتھ اور زیادہ قریب ہوں، جو آج بھی جاری ہے۔ مگر خطا کی قربانی یسوع نے ایک ہی دفعہ دے دی، جو کہ پوری دنیا کے لیے ہے۔ کلام حق میں لکھا پولس رسول کہتا ہے کہ تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، مسیح کو پہن لیا، پھر نہ کوئی یہودی رہا اور نہ کوئی یونانی۔ یسوع نے مصلوب ہو کر زندہ ہونے کے بعد کیا کہا کہ تم ساری خلقت کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو۔ اب خطا کی قربانی چھوڑ دو، دیکھو خدا کا برا جو جہاں کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ یسوع نے کہا کہ ساری قوموں کو جا کر شاگرد بنو، جو یہودی ہیں، جو غیر اقوام ہیں، اور یہاں پہ یونانی کا لفظ آتا ہے۔ دنیا کے اندر جو خدا کو 3 قسم کی اقوام جو ہے وہ نظر آتی ہیں، پہلے یہودی، دوسری مسیحی، اور تیسرے یونانی۔ یونانی وہ لوگ ہیں جو دوسری اقوام سے ہیں، جس کا مطلب ہے غیر اقوام۔ تو خدا نے کہا، یسوع نے کہا، ساری قوموں کو جا کر شاگرد بناؤ، جو یہودی ہیں، جو یونانی ہیں، جو دوسری اقوام کے ہیں، ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، ان کو تعلیم دو، ان سب باتوں پر عمل کرے جن کا میں نے حکم دیا۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ وہ تعلیم خدا کے مسیح یسوع کے شاگردوں نے پوری دنیا میں کس طرح پھیلائی۔ توما رسول بر صغیر میں آیا، جس نے یسوع کے نام کی منادی کی کہ کوہ کلوری پر یسوع نام ایک شخص مصلوب ہوا ہے، اور وہ خدا کا بیٹا جو ساری دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا، جس نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ میرے عزیزو، آج ہمیں نذر کی قربانیوں کو گزارنا ہے۔ خطا کی قربانی سے خدا نے، یسوع نے خود قربانی دے کر چھٹکارا دے دیا ہمیں۔
ہم آزاد ہو گئے، لیکن جو قربانیاں ہمیں دینی ہے وہ نظر کی قربانیاں، شکر گزاری کی قربانیاں، سلامتی کی قربانیاں ہیں۔ اور پھر ایک اور قربانی جو ہمیں ہر وقت گزرانی چاہیے، وہ ہے حمد کی قربانی۔ عبرانیوں 13 باب 14 آیت، اس کی 14 اور 15 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا یہاں کوئی قائم رہنے والا شہر نہیں، بلکہ ہم آنے والے شہر کی تلاش میں ہے، پس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی، یعنی ان ہونٹوں کا پھل جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں، خدا کے لیے چڑھایا کرو۔ ہمیں حمد کی قربانی کو گزارنا ہے۔ داؤد نبی کہتے ہیں، شام صبح دوپہرہ نو میں فریادہ گزرانا۔ ہمیں ہر وقت گزرانی ہے، جب بھی موقع ملے خدا کے حضور اپنے ہونٹوں کی قربانی کو پیش کرنا ہے، حمد کی قربانی دینی ہے، تاکہ ہمارا خدا جس کے ہم فالور ہیں، جس پر ایمان رکھتے ہیں، جس پر بھروسہ رکھتے ہیں، جس پر یقین رکھتے ہیں، ہم اپنے خدا کے اور زیادہ قریب ہوں۔ اس کا مطلب حمد کی قربانی بھی خدا کے اور زیادہ نزدیک لے کے آتی ہے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ جب ہم حمد کی قربانی کو گزرانتے ہیں تو وہ اپنا تخت وہاں پہ لگا لیتا ہے، وہ خود وہاں پہ موجود ہو جاتا ہے، وہ وہاں پہ آ جاتا ہے، وہ حمد کی قربانی کی بھینی خوشبو لیتا ہے۔ اس لیے عزیزو یاد رکھیں، ہمیں اپنی قربانیوں کو سمجھنا ہے۔ ہمیں بڑوں بچڑوں کی قربانیوں کو اسی لیے نہیں دیتے کیونکہ میرے اور آپ کے خدا نے ہم سبوں کے لیے وہ قربانی جو کوئی اور نہیں دے سکتا تھا، کوئی بچڑا نہیں دے سکتا تھا، کوئی انسان نہیں دے سکتا تھا، کوئی نبی نہیں دے سکتا، خدا خود روح زمین پر آ کر اس نے انسانی بھیس میں آ کر اس نے ہم سبوں کی خطاؤں کو اپنے اوپر لے لیا۔ البتہ ہم خدا کے بڑے یسوع کی قربانی کو یاد ضرور کرتے ہیں۔ اس نے جو قربانی دی ہم اس کو یاد ضرور کرتے ہیں، ہم قربانی دیتے نہیں بلکہ اس کی قربانی کو یاد کرتے ہیں۔ پولس رسول کہتے ہیں کہ کلام پاک میں جیسے لکھا ہے کہ جس رات وہ پکڑوایا گیا اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور شاگردوں کو کہا کہ یہ میرا بدن ہے، پھر اس نے پیالہ لیا اور شاگردوں کو کہا کہ یہ پیو، یہ نئے عہد میں خون ہے جو بہتوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا۔ جب کبھی تم اس پیالے میں پیتے ہو اور اس روٹی میں سے کھاتے ہو تو خداوند کی موت کا اظہار کرتے جب تک وہ نہ آئے۔ ہم یسوع کی قربانی کو یاد کرتے رہنا ہے عزیزو۔ یہ ہے وہ قربانیاں جو ہمیں کرنی ہے، جو ہر وقت گزرانی ہے۔ شکر گزاری کی قربانی گزرانی ہے، فیلوشپ کی قربانی گزرانی ہے۔ آج ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ جو کلیسیا کے لوگ ہیں، جو کلیسیاں ہیں، پولس رسول نے کرنتھس کی کلیسیا کو تعلیم دی ہے، کیونکہ خط جتنے بھی ہیں یہ ہمیں تعلیم دیتے ہیں۔ پڑھنے لگا ہوں پہلا کرنتھیوں 8 باب اس کی پہلی آیت سے، جس میں اگر اس کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھے جائے تو یہ شاید بہت بڑا سبجیکٹ ہے۔ پہلا کرنتھیوں 8 باب 10 باب 11 باب جو کہ بہت بڑا اسی قربانی کے حوالے سے ہے، لیکن اس کو میں کنکلیوڈ کرتے ہوئے آسان الفاظ میں کہ بتوں کی قربانی کے بارے میں جو پہلا کرنتھیوں 8 باب میں لکھا ہے کہ ہمیں ایسی قربانیوں سے بھی پرہیز کرنا ہے تاکہ جو ایمان میں کمزور ہیں، یہاں پہ لکھا ہے کہ اگر وہ بتوں کی قربانی کو کھا بھی لے تو کوئی نفع نہیں ہے، کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن پھر آگے جا کے وہ کہتا ہے کہ ایسی قربانی جو دوسروں کے لیے ٹھوکر کا سبب بنے اس سے پرہیز کرو۔ 10ویں باب میں جا کے وہ پھر یہی کہتے ہیں۔ 10ویں باب میں 14 آیت سے 22 آیت میں جو ہے وہ غیر قوموں کی قربانیوں کے بارے میں لکھا ہے۔ اگر ہم پڑھنا چاہتے تو ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 10 باب اس کی 14 آیت سے ہم تلاوت کرتے ہیں۔ لکھا ہے،
इस सबब से ऐ मेरे भाइयों, बुत परस्ती से भागो, बुत परस्ती से भागो। मैं अक्लमंद जानकर तुमसे कलाम करता हूं, मैं कहता हूं, तुम आप उसे परखो। वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? बरकत का प्याला क्या है? जिसमें आज भी मसीही लोग, उसके नाम लेवा, उस पर ईमान रखने वाले, जो जब हम अशायर बानी लेते हैं, जिस पर हम बरकत चाहते हैं, वो है बरकत का प्याला। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? चूंकि रोटी एक ही है, इसलिए हम जो बहुत हैं, एक बदन है, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में शरीक होते हैं। रोटी मसीह यीशु की जात है। जिंदगी की रोटी मैं हूं। मसीह ने फरमाया, जिंदगी की रोटी मैं हूं। इसलिए हम जो बहुत हैं, हम जो मसीही मुख्तलिफ चीजों में एक दूसरे से जो इख्तलाफात रखते हैं खाने पीने के हवाले से, लेकिन मैं ये समझता हूं और ये कहना चाहता हूं कि मेरे भाइयों और बहनों, हमें ऐसी बातों से गुरेज करना है, हमें ऐसी बातों की तरफ जाना है जिसमें हमारी रूहानी तरक्की हो। हम उस रोटी को लें जो यीशु ने फरमाया कि जिंदगी की रोटी मैं हूं। हम चीज खाएं जो बाइबल मुकद्दस में साफ और वाज़िया तौर पर हमें गाइड करती है। बस तुम खाओ या पियो, जो कुछ करो सब खुदा के जलाल के लिए करो। तुम ना यहूदियों के लिए ठोकर का बायस बनो, ना यूनानियों के लिए, ना खुदा की कलीसिया के लिए। और आखिर में यीशु मसीह की कुर्बानी, जो उसने खता की कुर्बानी के तौर पर अपने आप को पेश किया। मेरे शिशु, आज अन्यों को देखना है, समझना है कि हमें कौन सी कुर्बानियां देनी चाहिए। हमें हम्द की कुर्बानी, जो हर वक्त उसने फरमाया कि उसके हुजूर चढ़ानी है। नजर की कुर्बानियां, शुक्रगुजारी की कुर्बानियां, सलामती की कुर्बानियां उसके हुजूर पेश करनी है, ताकि हम अपने माबूद, अपने खुदा के और ज्यादा नजदीक आ जाएं। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ